میرے پیارے بہنوں اور بھائیوں، امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ آج جو میں آپ کے ساتھ عمل پیش کرنے لگی ہوں، بہت ہی پیارا، بہت ہی خوبصورت عمل ہے، اور تھوڑی ہی ذکر و ذکرات سے وہ کچھ انسان پا لیتا ہے جس کی کبھی آپ نے امید بھی نہیں کی ہوتی اور نہ ہی کبھی آپ نے سوچا ہوتا ہے۔ میرا تو یہی خیال ہے کہ اس عمل کو کرنے سے پہلے دو تین چلے آپ روحانی آنکھیں، باطنی آنکھیں کوئی سے بھی ضرور کریں۔ ایک مرکب آئینہ آپ نے لینا ہے، 6x6 انچ کا لے لیں یا پھر مرکب آئینہ آپ لیں گے، ٹھیک ہے۔ اس کے سینٹر والے، درمیان والے خانے میں نا آپ نے مطلب کہ سیاہی لگانی ہے، حاضراتی سیاہی ہو اور کوئی سیاہی نہ ہو، ٹھیک ہے۔ تو یہ عمل میں نے پہلے بھی آپ کو پیش کیا تھا لیکن کسی کو سمجھ نہیں آیا تھا، اس لیے یہ عمل دوبارہ آپ کے ساتھ جو ہے پیش کیا جا رہا ہے۔ آپ نے سیاہ دائرہ درمیان میں بنا لینا ہے، حاضراتی سیاہی کی ویڈیو آخر میں بھی آپ کو بتا دی گئی ہے، وہاں سے بھی آپ جو ہے حاصل کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ رات کے 12 بجے، پورے 12 بجے، 9 چندی جمعہ رات کو بے شک آپ یہ عمل شروع کریں، 12 بجے عمل شروع کریں، 1000 بار اللہ سمد اللہ سمد اللہ سمد آپ پڑھیں روزانہ۔ اول آخر جب آپ عمل شروع کریں، اول آخر دروشی بھی پڑھیں، درود ابراہیمی بھی پڑھیں۔ 21 یوم کا یہ عمل ہے، سیاہ دائرے میں نظر جما کر آپ نے یہ عمل پڑھنا ہے۔ پرہیز جو ہے جلالی نہیں کرنا، جمالی کرنا ہے۔ چند دنوں میں آئینے میں عجیب و غریب سی مخلوق آپ کے سامنے آنے جانے لگ پڑے گی، گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے۔ وہ اس جگہ سے نکل کے باہر نہیں آ سکتی، ٹھیک ہے نا۔ عجیب و غریب سی کوئی چھوٹے، کبھی کبھی چھوٹے چھوٹے بونے بھی ہوتے ہیں، بزرگ بھی ہوتے ہیں، لیکن جس طرح کے ہم لوگ ہیں، مطلب کہ جس طرح کی ہماری دنیا شاید اس طرح کی نہ ہو، گھبرانے کی اس میں کوئی ضرورت نہیں ہے۔ 21ویں دن آئینے میں جب آپ کا عمل آخری عمل رہ جائے گا، آہستہ آہستہ پھر سپاہی، بادشاہ، مخلوق، ایک اور مخلوق آپ کے سامنے ظاہر ہوگی، اور اس کا جو مخلوق کا جو سر قبیلے کا سردار ہوتا ہے یعنی بادشاہ، وہ آپ کو نظر آئے گا۔ پھر جو بھی مشکل آپ کو کبھی بھی ہو، کوئی پریشانی ہو، ان کو اللہ سمد پڑھتے رہیں اور آئینے میں دیکھتے رہیں تو آپ کے سامنے وہ حاضر ہوا کریں گے۔ ان جو بھی یہ آپ عمل کرو گے انشاءاللہ تسلی بخش اس کا آپ کو جواب ملے گا۔ السلام علیکم کہہ کر شروعات کیجئے گا، بہت پیارا عمل ہے، باخود عمل ہے، یعنی کہ آپ خود یہ عمل کریں تو بہت نایاب ہے۔ نماز 5 وقت کی پڑھنا لازم ہے، نماز جو ہے ہر عمل کا، جیسے دین کا ستون ہے اس طرح ہر عمل کا ستون بھی ہے، تو اس کو ضرور آپ اپنے ذہن میں رکھیں۔ اجازت دیں، اپنا خیال رکھیے گا، لائک کریں، شیئر کریں، کمنٹ کریں، سننے والوں پر لازم ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ آپ تک بآسانی تمام ہماری ایسی حاضرات کی، موکلات کی اور تذکیرات کی ویڈیوز آپ تک پہنچ سکیں۔ اجازت دیں، اللہ حافظ۔